السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ صحت بھی ٹھیک ماشاء اللہ، وہاں سرکار ماشاء اللہ شکر جنوان اللہ بیٹ گولڈن جی. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک لو، وہاں سرکار ماشاء اللہ شکر جنوان اللہ بیٹ میاں صاحب والا گولڈن نار آخر جی ماشاء اللہ ٹھیک ہے. باقاعدہ رنگ ماشاء اللہ چیک کرو نا دیا کچھ اے سرکار ماشاء اللہ پر بغل سنہری پلے ہیں جو کبوتر جی بہت ہی وڈے کنڈے دا مالک دیکھو پر اے دوستو نار جی ماشاء اللہ اوہو ٹھیک خشک جامن پنجے جی کی دم جی دیکھو سپیشلی طور پر مادی دی آنکھ دا شوق کرو نشا کران والی آنکھ جینوئن چیز ماشاء اللہ ٹھیک ہے اصل میاں صاحب والی گولڈن مادی جی آنکھ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھو پر مادی دا دسواں پر کر دی بھائی اپنا اور بغل بار دیکھو جی سمارٹ جی پانچ انگلا ہڈی ہے اے مادی جی ماشاء اللہ اور سب تو ہٹ کے چیک کرو پنجے